أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. قرآن مجید کا مشہور سورہ، سورہ دہر، 76واں سورہ قرآن مجید کا، اور اس کا ایک نام سورۃ الانسان بھی ہے. یہ سورہ دہر تو پورے کا پورا آپ کو معلوم ہے مدح اہل بیت طیبین طاہرین میں نازل ہوا ہے، سب جانتے ہیں. یہ بھی عجیب معاملہ ہے کہ زمانہ ایک آیت کو ترس رہا ہے اور یہاں سورہ پر سورہ اتر رہا ہے. ایک کے بعد دوسرا سورہ، دوسرے کے بعد تیسرا سورہ، تیسرے کے بعد چوتھا سورہ. سورہ دہر بھی ہے، سورہ محمد بھی ہے، سورہ کوثر بھی ہے. لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ آپ کو کوئی اور گھرانہ نہیں ملتا، جب قرآن میں ہمیں ایک گھرانہ مل گیا. نماز ہمیں قرآن سے ملی، روزہ ہمیں قرآن سے ملا، حج ہمیں قرآن سے ملا، زکوٰۃ ہمیں قرآن سے ملی، جہاد کا پیغام ہمیں قرآن سے ملا، ماں باپ کی اطاعت ہمیں قرآن سے ملی، والدین کی خدمت ہمیں قرآن سے ملی، یتیموں کی سرپرستی ہمیں قرآن سے ملی، بیواؤں کی مدد ہم کو قرآن سے ملی، کمزوروں کو سہارا دینا ہمیں قرآن سے ملا، علم ہمیں قرآن سے ملا، حکمت ہمیں قرآن سے ملی، صداقت ہمیں قرآن سے ملی، عبادت ہمیں قرآن سے ملی، دیانت ہمیں قرآن سے ملی، تقوی ہمیں قرآن سے ملا، ایمان ہمیں قرآن سے ملا. نہیں، آدم ہمیں قرآن سے ملے، نوح ہمیں قرآن سے ملے، ابراہیم ہمیں قرآن سے ملے، موسیٰ ہمیں قرآن سے ملے، عیسیٰ ہمیں قرآن سے ملے، زکریہ ہمیں قرآن سے ملے، یحییٰ ہمیں قرآن سے ملے، یعقوب ہمیں قرآن سے ملے، اسحاق ہمیں قرآن سے ملے، یوسف ہمیں قرآن سے ملے، سب کے سب ہم کو قرآن سے ملے. اول سے لے کے آخر تک ہمیں جو ملا قرآن سے ملا. میں چیلنج کرتا ہوں کوئی ایک مسلمان اٹھ کے قرآن سے ہٹ کے کوئی بات کہے تو میں مذہب بدل دوں کہ وہ یہ کہے کہ دیکھیے صاحب، یہ مجھے قرآن سے نہیں ملا، جو کچھ ملا قرآن سے ملا. ہماری خطا یہی ہے عالم اسلام سے، نہ ہماری کوئی نہ ہمارا کوئی اختلاف ہے، نہ کوئی لڑائی ہے، نہ کوئی جھگڑا ہے، نہ الگ سے کوئی گروہ ہے، نہ الگ سے کوئی فرقہ ہے، کچھ نہیں. اب یہ اور بات ہے کہ اقلیت میں ہیں، یہ اور بات ہے کہ مینارٹی میں ہیں، تو اب ہم اس کو کیا کریں کہ ہماری باتیں کم لوگوں کی سمجھ میں آئیں. اب اس کو کیا کیا جائے کہ سمجھدار ہی کم ہوتے ہیں، ہر اسکول میں، ہر کالج میں، ہر یونیورسٹی میں، ہر ٹیسٹ میں، ہر انٹرویو میں، ہر بورڈ کے امتحان میں ناسمجھ زیادہ ہوتے ہیں، سمجھدار جو ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں. ہمیں جو ملا قرآن سے ملا. راستہ چلنے کی تہذیب قرآن نے بتائی، گفتگو کرنے کا سلیقہ قرآن نے بتایا، مروت کا درس قرآن نے دیا، اخلاق کا درس قرآن نے دیا، نیکی کا درس قرآن نے دیا، خیر کا درس قرآن نے دیا، مدد کرنے کا سبق قرآن نے دیا، انسانیت کا درس قرآن نے دیا، اللہ کے سجدے کا درس قرآن نے دیا، کعبے کے طواف کا درس قرآن نے دیا، پیاسے کو پانی پلانا قرآن نے بتایا، بھوکے کو کھانا کھلایا کھلانا قرآن نے بتایا، بے لباس کا لباس بنوانا قرآن نے بتایا، انسان کو سہارا دینا قرآن نے بتایا. ہماری خطا یہ ہے، نہ ہم نے ان کی مانی، نہ ان کی مانی، نہ ان کی مانی، جب مانی قرآن کی مانی. جب مانی ہم نے قرآن کی مانی. تو اب آپ بتائیے، دنیا کا کوئی بھی مسلمان
کیا اس سے انکار کر سکتا ہے؟ قرآن اتنی مضبوط اور اتنی سالڈ اور اتنی مستحکم چیز ہے کہ جہاں پر کسی قسم کے اختلاف کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، نہ گروہ کا سوال ہے، نہ فرقے کا سوال ہے، نہ کم پڑھے لکھے کا اور زیادہ پڑھے لکھے کا سوال ہے، سب کا یقین ہے، سب کا ایمان ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ہمیں جو ملا وہ قرآن سے ملا۔ آپ اسلام کی کوئی چیز، پرٹیکولر اسلام کی کوئی خاص عبادت ہو، مثلا جیسے حج ہے یا نماز ہے یا روزہ ہے، کوئی خاص چیز کہیں اور سے لا کے دکھائیے، یا عام انسانی زندگی جو ہماری سوسائٹی ہے، جو ہمارا معاشرہ ہے، جو ہمارا سماج ہے، اس میں سے کوئی ایک چیز آپ ایسی بتا دیجئے کہ دیکھیے یہ چیز ہم کو قرآن سے نہیں ملی۔ تو دنیا قرآن سے ملی، آخرت قرآن سے ملی، انجام قرآن سے ملا، آغاز قرآن سے ملا، جنت قرآن سے ملی، کوثر قرآن سے ملا، توبہ قرآن سے ملا، سلسبیل قرآن سے ملی، لوح قرآن سے ملی، قلم قرآن سے ملا، کرسی قرآن سے ملی، عرش قرآن سے ملا، سدرہ قرآن سے ملا، عرش قرآن سے ملا، معراج قرآن سے ملی، جو بھی ہم کو ملا قرآن سے ملا۔ ہم نے کبھی کسی کی بات ہی نہیں سنی سوائے قرآن کے، ہم نے سوائے قرآن کے کسی کی طرف مڑ کے دیکھا ہی نہیں۔ تو اب لوگ ہم سے اس بات پر کیوں ناراض ہیں اور کیوں خفا ہیں؟ معاملہ سارے کا سارا تو یہی ہے کہ مقطعے میں آ پڑی ہے سخن گسترانہ بات، ان کا سب کچھ صحیح ہے، ایک معاملے میں آ کے پیچ پڑا ہے، کوئی پیچ نہیں ہے۔ ہمارا جو سسٹم تھا اور جو طریقہ تھا، ہم آج تک اسی پر باقی ہیں۔ آپ سے کہہ دیا ہم کو جو قرآن سے ملا وہ ہم نے مان لیا، اور جسے قرآن نے ریجیکٹ کر دیا اس کا ہم نے انکار کر دیا۔ آدم کو دیا ہم نے مان لیا، ابلیس کا انکار کیا ہم نے انکار کیا۔ ہم نے ابراہیم کو مانا، ہم نے نمرود کو نہیں مانا۔ ہم نے نوح کو مانا، ہم نے کافروں کو نہیں مانا۔ ہم نے موسیٰ کو مانا، فرعون کو نہیں مانا۔ ہم نے سرور کائنات کو مانا، ابو جہل کو نہیں مانا۔ ہم نے جناب عیسیٰ کو مانا، یہودیوں کو نہیں مانا۔ ہمارا یس بھی قرآن کے ساتھ ہے، ہمارا نو بھی قرآن کے ساتھ ہے، ہماری ہاں بھی قرآن کے ساتھ ہے، ہماری نہیں بھی قرآن کے ساتھ ہے۔ نہ یہ کوئی جاگیردارانہ معاملہ ہے، نہ یہ کسی ریاست کا معاملہ ہے، نہ یہ کوئی ناک اور مونچھ کی بات ہے، نہ یہ کوئی پرسٹیج ایشو ہے، یہ آخرت کا اور قبر کا معاملہ ہے۔ یہ وہ معاملہ نہیں کہ میرا شانہ ذرا اونچا رہے اور میری تصویر ذرا نمایاں رہے اور میرا نام ذرا بڑا لکھا جائے اخبار میں، یا میرے تیرے کا سوال نہیں ہے۔ یہ قبر کی بات ہے، یہ موت کی بات ہے، یہ آخرت کی بات ہے، یہ انجام کے بخیر ہونے کی بات ہے، یہ رزلٹ کی بات ہے، یہ قیامت کی بات ہے۔ یہ کوئی پرسٹیج ایشو نہیں ہے، یہ کوئی بڑے چھوٹے اور امیر اور غریب اور کالے اور گورے کی بات نہیں ہے۔ ہم فقط اتنی سی بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو مانا وہ قرآن کے کہے پہ مانا، جو قرآن کہتا رہا ہم وہ مانتے رہے۔ اسے اگر کوئی چیلنج کر کے کوئی آدمی ثابت کرے کہ نہیں دیکھیے آپ یہ مان رہے ہیں اور قرآن یہ نہیں کہہ رہا ہے، تو بھی ظاہر ہے کہ ہم بالکل ہمارا مذہبی کچھ باقی نہیں رہے گا۔ ہمارا کہنا صرف اتنا ہے کہ ہم قرآن کی بات مانتے ہیں، ہم قرآن کی بات مانتے ہیں، جو قرآن کہتا ہے وہ ہم نے مانا۔ تو جب اے ٹو زیڈ ہم نے قرآن کو مانا اور قرآن کی مانی، تو اب جب سرکار دو عالم کی آنکھ بند ہو گئی، جو تاجدار انبیاء تھے جن پر نبوت جا کے تمام ہو گئی، سارے ہادی اور رہنما اور نبی آ چکے تھے اور ساری کتابیں نازل ہو چکی تھیں، اب کوئی منہ کھول کے ہم سے پوچھے تو صحیح کہ رسول اللہ کے بعد آپ نے کسے مانا، تو ہم اس کو بتائیں اسے مانا جس میں آدم کا علم تھا، نوح کا عزم تھا، ابراہیم کی خلت تھی، موسیٰ کی ہیبت تھی، عیسیٰ کا زہد تھا، محمد کا جمال تھا، ہم نے اس کو مانا۔ اور یہاں بھی وہی بات، میں اسی بات پر قائم ہوں جو میں نے پہلے کہی تھی، یہاں بھی ہم نے غیر کو نہیں مانا، قرآن کے ساتھی کو مانا۔ ارباب علم جمع ہے، یہاں پر بھی ہم قرآن سے ہٹے نہیں۔ جو کوئی کہے کہ ابتدا سے لے کے انتہا تک آپ قرآن قرآن کہتے رہے اور آخر میں آپ قرآن سے ہٹ گئے، یہاں بھی ہم نے قرآن ہی کی مانی، قرآن کے غیر کو نہیں مانا۔
قرآن کے ساتھی کو مانا، اور فرمایا آپ نے قرآن کے ساتھی کو مانا، قرآن کے دوست کو مانا، قرآن کے غیر کو ہم نے نہیں مانا، اور فرمایا آپ نے اللہ بھی ایک ہے، اللہ واحد ہے، احد ہے، وحدانیت ہے، یکتائی ہے، قرآن بھی ایک ہے، اللہ بھی ایک ہے، قرآن بھی ایک ہے، لیکن کم سے کم کچھ فرق رہنا چاہیے قرآن میں اور اللہ میں، ورنہ وحدانیت کہاں جائے گی؟ لہذا نبی نے کہہ دیا علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے، وہاں تو کوئی ساتھی نہیں ہے، یہاں ہے، ساتھی ہی کو عربک میں صحابی کہتے ہیں، زبان کا فرق ہے، اردو میں اور ہندی میں جسے ساتھی کہتے ہیں عربک میں اسی کو صحابی کہتے ہیں، غور فرمایا آپ نے، تو اب رسول نے کہا علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے، تو رسول کے صحابی تو بہت ہیں، قرآن کا صحابی کون ہے؟ صلوات بر محمد و علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ، عالم اسلام میں کوئی دعویٰ کرنے والا ہے اور کوئی روایت ہے کہ نہیں فلاں کے لیے بھی کہا، فلاں کے لیے بھی کہا، ان کے لیے بھی کہا، ان کے لیے بھی کہا، آج تک نہ کسی نے لکھا اور نہ کسی نے کوئی دعویٰ کیا، صرف رسول نے علی کے لیے کہا کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ ہے۔ بات اصل میں یہ کہ دیکھیے ہر ایک کے لیے کہا بھی نہیں جا سکتا، ساتھ کا معاملہ یہ ہے کہ برابر کا ساتھ اچھا لگتا ہے، بے جوڑ ساتھ اچھا نہیں لگتا، اور فرمایا آپ نے برابر کا ساتھ اچھا معلوم ہوتا ہے، بے جوڑ ساتھ اچھا نہیں لگتا۔ آپ کے بچے، آپ کے گھرانے کے بچے، آپ کے نوجوان اکثر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کہتے ہیں بھائی دیکھو میں فلاں کے ساتھ نہ دیکھوں، اب یہاں بیٹھے ہوئے نہ نظر آنا، ان کے ساتھ نہ جانا، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اس بات پر نظر رکھتے ہیں کہ ہمارا بچہ کس کے ساتھ رہے اور کس کے ساتھ نہ رہے، ساتھی ہی سے ساتھی کا پتہ چلتا ہے۔ علی کے معاملے کو اور قرآن کے معاملے کو آسان کرنے کے لیے رسول نے یہ حدیث بیان کی مسلمان کی سہولت کے لیے کہ اگر قرآن کے بارے میں پوچھنا ہے تو علی کے پاس چلے آنا، علی کے بارے میں پوچھنا ہے تو قرآن کے پاس چلے آنا، ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، قرآن علی کا ساتھی ہے، علی قرآن کے ساتھی ہیں، تو بے جوڑ ساتھ جو ہے وہ اچھا نہیں معلوم ہوتا، اور لوگ کہتے ہیں بھائی ان کا ان کا ساتھ سمجھ میں نہیں آتا، دونوں آدمی بہت ساتھ رہتے ہیں۔ نمازی اور تارک الصلاۃ کا ساتھ اچھا نہیں معلوم ہوتا، ان کا یہ ان کے ساتھ کیسے جا رہے ہیں، نماز پڑھنے اور نہ پڑھنے والے کا ساتھ نپتا نہیں ہے، چاہے تھوڑی دیر رہے، اذان ہوتی ہے تو وہ ساتھ چھوٹ جاتا ہے، اور رمایا آپ اذان ہوتی ہے تو وہ ساتھ چھوٹ جاتا ہے، پتہ چلا اذان کے ساتھ وہی میل رکھتا ہے جو اللہ والا ہے، غیر کو اذان ناگوار ہوتی ہے، تو تارک الصوم اور روزہ دار کا ساتھ نہیں ہو سکتا، امین و خائن کا ساتھ نہیں ہو سکتا، عادل و ظالم کا ساتھ نہیں ہو سکتا، نیک و بد کا ساتھ نہیں ہو سکتا، پڑھے لکھے اور جاہل کا ساتھ نہیں ہو سکتا، اچھے و برے کا ساتھ نہیں ہو سکتا، سچے اور جھوٹے کا ساتھ نہیں ہو سکتا۔ تو ساتھ کے لیے کم از کم یہ چیزیں ضروری ہیں کہ جیسا ایک ساتھی ہو ویسا ہی دوسرا ساتھی ہو۔ تو اب میں آپ کو کہاں تک بیان کروں آپ کے سامنے، یہاں سے وہاں تک قرآن مجید کی آیتیں ہیں، میں دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھے دے رہا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ ساتھ کا معاملہ کیا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے کل فی کتاب مبین، کل کا کل کتاب مبین میں ہے، یہ خلاق عالم ارشاد فرما رہا ہے قرآن مجید کے لیے، کل فی کتاب مبین، کل کا کل کتاب مبین کے اندر موجود ہے، تو قرآن کا دعویٰ یہ ہے کہ کل کا کل قرآن کے اندر موجود ہے،
ایک ساتھی جب اس کے لیبر کا ہے تو دوسرا کیسا ہو؟ عربی اللہ کا کلام ہے، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ کل فی کتاب مبین، کل کا کل کتاب مبین میں ہے. اب جو ساتھی ہے، علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے. کسی نے کہا قرآن میں تو کل کا کل ہے، تو آئیے ساتھی کو دیکھیں، پوچھیں ساتھی کے لیے، تو اسی سے پوچھئے جو کہہ رہا ہے کہ میرے اندر سب کچھ ہے، اسی میں اس کا ساتھی بھی ہوگا. صلوات بر محمد و آل محمد. عربی کلام اللہ ہے، معجزہ ہے، حضور کے قلب پر معجزہ بنا کے نازل کیا گیا ہے قرآن شریف. تو قرآن جب یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ کل فی کتاب مبین، کل کا کل کتاب مبین کے اندر موجود ہے، تو جب سب موجود ہے تو ساتھی بھی ہوگا. الگ سے کہیں ڈھونڈنے کی ضرورت تھوڑی ہے. ہم نے قرآن کی ورق گردانی کی تو ایک مرتبہ 36ویں سورہ یاسین نے اشارہ کیا کہ ادھر آؤ، جسے قلب قرآن کہتے ہیں. 36ویں سورہ یاسین، اللہ اللہ، اللہ نے جسے قلب کائنات کو جس سے زینت دی، قلب قرآن کو بھی اسی سے زینت دی، وہی سبب ہے زینت دی. قلب کائنات، خانہ کعبہ، کائنات کا دل، کائنات کا مرکز. سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہتے ہیں، قلب قرآن. اب جو ہم نے ورق گردانی کی تو 36ویں سورہ نے آواز دی. اب آپ دیکھیے، کوئی بھی نان مسلم یہ کہہ سکتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کی مذہبی کتاب ہے، آدر کرتے ہیں، ادب کرتے ہیں، اور اس کا یہ دعویٰ ہے کہ کل کا کل کتاب مبین کے اندر موجود ہے. لیکن بہرحال کتاب چپ رہتی ہے، خاموش رہتی ہے، کلام تو کرتی نہیں ہے، بولتی تو ہے نہیں. یہ بتائیے، اگر ہمیں کوئی سوال کرنا ہو، ہمیں کوئی بات پوچھنا ہو، ہمیں کچھ معلوم کرنا ہو، تو پھر ہم کس سے معلوم کریں؟ بات تو بہت معقول ہے کہ سوال کا جواب کون دے گا. کوئی اعتراض نہیں کر رہا ہے، کہتا ہے ہم مانتے ہیں کل کا کل کتاب مبین میں ہے، لیکن ہم کتاب سے اس بات کو کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ ہم اپنا سوال کتاب کے سامنے کیسے رکھ سکتے ہیں؟ اس لیے کہ کتاب تو صامت ہے، خاموش ہے، بولتی نہیں، بالکل اس کے اندر سارے کا سارا علم ہوگا، ہم مانتے ہیں، یقین کرتے ہیں. مگر آپ یہ بتائیے کہ ہمارے یہ چند سوالات ہیں، ان کے جوابات کون دے؟ تو یہ بھی اسی سے پوچھئے جس میں سب ہے. صلوات بھیجئے محمد و آل محمد. سامنے کی بات ہے، ارباب ولا کا مجمع ہے، کہیں جانے آنے کی ضرورت نہیں. قرآن نے تو ایک ایسا دروازہ کھول دیا کہ اب کسی بات کی ضرورت ہی نہیں رہ گئی. کہیں سے کوئی سوال آئے، جواب یہی ہے کہ اسی سے پوچھئے جس میں سب کچھ ہے. تو اگر کوئی آدمی یہ سوال کر رہا ہے کہ ہم جائیں کس کے پاس اور پوچھیں کس سے، اس لیے کہ ہمیں تو بولنے والا چاہیے ہے جو ہماری بات کا جواب دے، تو 36ویں سورہ نے آواز دی، ادھر آؤ. ارشاد ہوا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، ہر شے کو ہم نے امام مبین میں جمع کر دیا. کتاب نہیں بولتی ہے، امام تو بولتا ہے. بھائی کتاب صامت ہے، کتاب نہیں بولتی، امام تو بولتا ہے. کہ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، ہر شے کو ہم نے امام مبین کے اندر جمع کر دیا. بھری مسجد میں صحابہ کرام کے سامنے علی کی طرف اشارہ کر کے پیغمبر نے کہا، دیکھو وہ ہے امام مبین جو دروازہ مسجد سے داخل مسجد ہو رہا ہے، یہ امام مبین.
میں قرآن سے ہٹا نہیں ہوں، میں نے اسی کا تذکرہ کیا ہے جو قرآن کا ساتھی ہے، اور قرآن جس کے ساتھ ہے. عجیب حدیث پیغمبر نے ارشاد فرمائی، ظاہر سی بات ہے کہ آپ چاہے قرآن کی آیتوں کی شرح کیجئے، چاہے پیغمبر کی حدیثوں کی شرح کیجئے، وقت کی کوئی قید نہیں، زمانہ گزرتا چلا جائے گا مگر شرح مکمل نہیں ہو سکتی. دیکھیے مختصر سی حدیث لیکن موجیں مارتا ہوا سمندر. بھائی سنیے گا، ایک کائنات ہے، ایک موجیں مارتا ہوا سمندر ہے، اور دو جملے ہیں کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے. اب آدمی غور کرے تو ہزار چیزیں ہیں، ہزاروں چیزیں ہیں، اور کسی کی کچھ سمجھ میں آئے گا، کسی کی کچھ سمجھ میں آئے گا، کوئی کچھ کہے گا. کچھ سامنے کی چیزیں ہوتی ہیں جسے سبھی کہتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ برابر کا ساتھ اچھا لگتا ہے، بے جوڑ ساتھ اچھا نہیں لگتا. یعنی امین و خائن اور صادق و کاذب اور عالم و جاہل، یہ ساتھ جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، نمازی و بے نمازی. اسی طریقے سے اچھا ساتھی کی پہچانیں بھی ہوتی ہیں. ہائے ہائے ہائے، ساتھی کی پہچان بھی ہوتی ہے، ساتھی کی علامتیں بھی ہوتی ہیں. ماتھے پر نہیں لکھا ہوتا ہے کون کس کا ساتھی ہے، عمل سے ظاہر ہوتا ہے، عمل سے ظاہر ہوتا ہے کہ کون کس کا ساتھی ہے. عجیب و غریب بات ہے، ساتھی کی ایک پہچان یہ بھی ہے، آپ اس کو دوست کہیے یا ساتھی کہیے، جو کچھ بھی کہیے، دوست ہے، ساتھی ہے، ہر وقت ساتھ رہتا ہے، ایک دوسرے کو عزیز رکھتا ہے، ایک دوسرے کا مخلص ہے. تو من جملہ اور پہچانوں کے ایک پہچان یہ بھی ہوتی ہے کہ ساتھی کی طرف سے ساتھی بولتا ہے، غیر نہیں بولتا. ساتھی کی طرف سے ساتھی بولتا ہے، اجنبی نہیں بولتا. ساتھی کی طرف سے ساتھی برا مانتا ہے، غیر برا نہیں مانتا، اجنبی برا نہیں مانتا. آپ کہیں گے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ کہیں کسی کے ڈرائنگ روم میں یا کہیں پر کسی اجتماع میں دس بیس آدمی بیٹھے ہوئے تھے اور لوگوں کا تذکرہ ہو رہا تھا اور ادھر ادھر کی باتیں ہو رہی تھیں، کچھ شعرا کا تذکرہ آیا، ان کے کلام پر لوگ تبصرہ کرنے لگے، اور انظار صاحب کے کسی شعر کا تذکرہ آیا، اور کسی نے باتوں باتوں میں اس پر کچھ تنقید کی، اس شعر کے سلسلے میں اس نے کچھ تنقید کی کسی لفظ کے اوپر یا کسی مصرعے کے اوپر، تو ادھر تھوڑی دور پر جو صاحب بیٹھے تھے انہوں نے کہا کیا فرمایا آپ نے؟ اب جتنا مجمع تھا وہ الرٹ ہو گیا اور خاموش ہو گیا، ان کی طرف دیکھنے لگا، کیا فرمایا آپ نے ذرا پھر سے تو فرمائیے، وہ بات نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں. خیر وہ بات آئی گئی ہو گئی، کوئی بات زیادہ آگے بڑھی نہیں. بعد میں جب دو آدمی ملے تو ان کا، ارے اس دن تم نے دیکھا یہ انہوں نے کیوں اتنا برا مانا، ہم لوگ سبھی بیٹھے تھے. کہا تمہیں پتہ نہیں وہ انظار کے ساتھی ہیں، ہر وقت وہ لوگ ساتھ رہتے ہیں لکھنؤ میں، سیتاپور میں، تو انہیں کیوں نہ برا لگے گا. پتہ چلا ہر ایک کو برا نہیں لگتا، ساتھی کو برا لگتا ہے. اب جو رسول اللہ نے کہا کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ، 1400 برس کی تاریخ بتا رہی ہے قرآن علی کی طرف سے برا مانتا ہے، علی قرآن کی طرف سے برا مانتا ہے. صلوات بر محمد. آپ نے ملاحظہ فرمایا، تو سوال یہ، ایک ساتھی کی پہچان کھلی بات ہے، یہ عام زندگی ہے، کامن مجلس پڑھاؤں میں، اس میں ہندو مسلمان اور سکھ عیسائی اور پڑھے لکھے اور بہت دولت مند اور غریب کی بات نہیں، یہ تو کامن چیزیں ہیں بالکل، جو ہیومینٹی اور انسانیت کے ساتھ ہیں، کہ جو جس کا ساتھی ہوتا ہے وہ برا مانتا ہے، اس کو ناگوار ہوتا ہے، خاندان والے کو ناگوار ہوتا ہے، محلے والے کو ناگوار ہوتا ہے، سمجھانے والے کو ناگوار ہوتا ہے، عزیز کو ناگوار ہوتا ہے، ننیال کو ناگوار ہوتا ہے، ززیال کو ناگوار ہوتا ہے. جس کا جس سے بھائی صاحب رشتہ ہوتا ہے، جس کا جس سے کانٹیکٹ ہوتا ہے،
اگر کوئی بات ایسی ویسی ہوتی ہے تو وہ برا مانتا ہے. اور فرمایا آپ نے اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ کون کس کا ساتھی ہے، اسی سے ظاہر ہوتا ہے کہ کون کس کی طرف سے برا مانتا ہے. تو جو ساتھی ہے تو علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ ہے. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب بھی علی کے سامنے کوئی مسئلہ آیا ہمیشہ علی نے قرآن سے جواب دیا. جب بھی اسلام پر کوئی آنچ آئی علی نے قرآن سے جواب دیا. علی نے یہ بتایا کہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو. جب قرآن کی عظمت کی بات آئی، اہل بیت کی عظمت کی بات آئی تو قرآن بولا. یہی سارے کا سارا معاملہ اہل بیت طیبین و طاہرین کا بھی ہے کہ جو فضائل علی بیان کرتے ہیں، جو مصائب حسین بیان کرتے ہیں، جو تذکرہ اہل بیت کرتے ہیں. تو بہت سے لوگ اس طریقے کے بھی ہیں جو دودھ کے دھوئے بننے کے لیے کہتے ہیں اے جناب ان معاملات میں نہیں میں بولتا، ان معاملات میں میں نہیں بولتا. تو بھئی ٹھیک ہے، آپ کے جناب امیر سے ایسے ہی تعلقات ہوتے ہیں ہوں گے کہ آپ نہیں بولتے، ہمارے ہیں لہٰذا ہم بولتے ہیں. آپ کس کو پیسیفائی کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہم اہل بیت کی طرف سے نہیں بولتے، ہم مذہبی معاملات میں نہیں بولتے؟ کس کو پیسیفائی کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہم علی علی کی طرف سے نہیں بولتے؟ تو ٹھیک ہے بھائی، آپ جس کے جس سے جیسے تعلقات ہوتے ہیں اس کی طرف سے وہ بولتا ہے. یہ ہمارے دوست بیٹھے ہیں ستوت صاحب، کوئی ان کے لیے کہے گا تو ہم بولیں گے کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے بہت زمانے کے ساتھی ہیں. ڈاکٹر اسد عباس صاحب کے لیے کوئی شخص کوئی تبصرہ کرے گا، میرے بہت اچھے اور دیرینہ تعلقات ہیں تو مجھے ناگوار ہوگا، میں بولوں گا. میں پوری قوم کو تھوڑی کہہ رہا ہوں کہ اسد عباس کی طرف سے بولے. اور فرمایا آپ نے، لیکن یہ کہ جس کے جس سے تعلقات ہوتے ہیں، جس کے جس سے روابط ہوتے ہیں، وہ اس کی طرف سے بولتا ہی ہے. مگر علی کا معاملہ اس طرح کا کامن نہیں ہے جیسے میں ڈاکٹر صاحب کی مثال دے رہا ہوں، میں انظار کی مثال دے رہا ہوں، یا ستوت کی مثال دے رہا ہوں، یا ڈاکٹر اسد عباس صاحب کی مثال دے رہا ہوں. یہ سب مجھ سے محبت کرنے والے ہیں، میرے احباب ہیں. علی کا معاملہ اتنا کامن نہیں ہے. آپ یہ سوچ سمجھ کے کہیے گا کہ ہم علی کی طرف سے ہر جگہ نہیں بولتے، اگر قیامت میں وہ آپ کی طرف سے نہ بولے. صلوات بر محمد و آل محمد. ساتھی کی طرف سے سب بولتے ہیں کہ نہیں؟ جو جس کو مانتا ہے، جو جس کو تسلیم کرتا ہے، اس کی طرف سے بولتا ہے. تو تاریخ گواہ ہے، پوری تاریخ امامت گواہ ہے. قرآن پہ آنچ آئی تو امام بولا، امامت پہ آنچ آئی تو قرآن بولا. غور فرمایا آپ نے، قرآن نے آگے بڑھ کے بتایا. ان کی طہارت کا ذکر آیا تو آئے تطہیر بولی، ان کی محبت کا ذکر آیا تو آئے مودت بولی، ان کی ولایت کا معاملہ آیا تو آیا ولایت بولی، ان کے انفاق کا معاملہ آیا تو سورہ دہر بولا، ان کی شجاعت کا معاملہ آیا تو جبرائیل بولے. صلوات بر محمد و آل محمد. تو بس عزیزو، جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ ہم نے جب قرآن کو مانا اور قرآن کی ہر بات کو تسلیم کیا اور رسالت جا کے مکمل ہوئی سربر کائنات کے اوپر، تو ہم نے اس ذات گرامی کو مانا جس میں سارے کے سارے کمالات سمٹ کے آ گئے. جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے حدیث تشبیہ کو پیش کیا کہ جناب آدم سے لے کے آخر تک پیغمبر اسلام نے ہر نبی کی خصوصیت بیان کی، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا جو ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہتا ہو فلینظر الی وجہ علی ابن ابی طالب، اس کو چاہیے کہ علی ابن ابی طالب کے چہرے پر نظر کرے. علی کا چہرہ نہیں ہے بلکہ نقطہ با ہے کہ جو قرآن میں پھیلا ہوا ہے وہ علی کے چہرے میں سمٹ کے آ گیا ہے. تو عزیزوں، بات بہت طولانی ہو گئی، اور جو میں پڑھنا چاہتا تھا کہ اس تو میں نے فقط اتنا کہا کہ 76واں سورہ جو ہے سورہ دہر ہے، اس کا ایک نام سورۃ الانسان بھی ہے. بعض جگہ ہمیل شریف میں سورہ دہر لکھا ہوتا ہے 66 چیپٹر، اور بعض جگہ سورۃ الانسان لکھا ہوتا ہے. اور فرمایا آپ نے 76، 76واں سورہ. تو
ممکن ہے اس کا سبب یہ ہو کہ سورہ کی جو کا جو بیس ہے اور جو اساس ہے اور جو بنیاد ہے وہ لفظ انسان ہے. اور فرمایا آپ نے, اور کتنے ہی مقامات ایسے ہیں عزیزان محترم جہاں قرآن نے گفتگو لفظ انسان سے شروع کی ہے, کتنے مقامات ایسے ہیں جہاں قرآن نے انسان کا لفظ استعمال کیا ہے. ایک انسان کا لفظ رکھ کے قرآن نے یہ میسج دیا کہ یہ پیغام پوری انٹائر ہیومنٹی کے لیے ہے, پوری بشریت کے لیے ہے, پوری انسانیت کے لیے ہے, پوری آدمیت کے لیے ہے. ہم نے جو کچھ بھیجا وہ آدمی کے لیے بھیجا, انسان کے لیے بھیجا. انا خلقنا الانسان, خلاق عالم ارشاد فرما رہا ہے میں نے انسان کو خلق کیا. آپ اس آیت کی روشنی میں اگر کوئی بھی کسی بھی مذہب کا انسان اگر سمجھنا چاہے اور یہ سمجھنا چاہے کہ مقصد حیات کیا ہے تو سب سمجھ میں آ جائے گا. اس لحاظ سے کہ انا خلقنا الانسان, وہ کہتا ہے ہم نے انسان کو بنایا, ہم نے انسان کو خلق کیا. اچھا یہ بات ایسی ہے جس میں کوئی شریک نہیں ہے, غور کیا آپ نے. دیکھیے خالق کا انکار کرنے والے تو لاکھوں ہیں, پورے پورے ملک انکار کرتے ہیں اللہ کا, پورا چائنا منکر ہے, پورا رشیا منکر ہے, پورا کیوبا منکر ہے, دنیا کا ایک بہت بڑا حصہ اللہ کے وجود کا انکار کرتا ہے, مگر کوئی یہ نہیں کہتا کہ اس نے نہیں بنایا میں نے بنایا, اس نے خلق نہیں کیا میں نے خلق کیا. خالقیت کا دعویٰ کوئی کر نہ سکا, بشریت نے سپر رکھ دی. اب جتنے مانتے ہیں وہ سب یہ مانتے ہیں ایک نے بنایا, زمین بنائی, آسمان بنایا, چاند بنایا, سورج بنایا, ستارے بنائے, دریا بنائے, پہاڑ بنائے, سمندر بنائے. تو بس وہیں پہ آپ یہ بھی لکھ دیجئے انا خلقنا الانسان, جس نے یہ سب کچھ بنایا اسی نے انسان کو بنایا, تو یہ سب کچھ اسی کا بنایا ہوا, انسان بھی اسی کا بنایا ہوا. نہ گروہ کا سوال ہے, نہ فرقے کا سوال ہے, نہ طبقے کا سوال ہے, نہ جماعت کا سوال ہے. ایک پیغام پوری انسانیت کے واسطے ہے, پوری بشریت کے واسطے ہے, ہر چھوٹے کے واسطے ہے, ہر بڑے کے واسطے ہے. انا خلقنا الانسان, اور عزیزان محترم اس کے اندر ایک بہت بڑے سوال کا جواب بھی ہے. انا خلقنا الانسان فقط اتنے سے ٹکڑے میں یہ پوری آیت نہیں ہے. دیکھیے میں یہیں پر پڑھ دوں, آپ کے سامنے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, کہ اکثر و بیشتر آپ نے اسکالرس کو, شعرا کو اور اچھے پڑھے لکھے قسم کے لوگوں کو, نوجوانوں کو یہ سوال کرتے ہوئے ہم نے سنا ہے اور دیکھا ہے کہ ارے بھائی اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے, اسلام کی ڈیمانڈ ہم سے کیا ہے, قرآن کی ڈیمانڈ ہم سے کیا ہے, اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے, ریلیجن کیا چاہتا ہے ہم سے, مذہب ہم سے کیا چاہتا ہے, دھرم ہم سے کیا چاہتا ہے. بہت سے لوگ مذہب کو مانتے ہیں, بہت سے لوگ مذہب کو اپوز کرتے ہیں, مگر آدمی یہ سوال کرتا ہے کہ اس کی ہم سے ڈیمانڈ کیا ہے, ہم سے مذہب کیا چاہتا ہے. تو آپ ہم سے کیوں پوچھ رہے ہیں, نہ ہمارا مذہب بھیجا ہوا ہے, نہ بنایا ہوا ہے, ہم نے خود ہی مذہب کو مانا ہے. یہ اسی مذہب سے پوچھئے یا اس سے پوچھئے جس نے مذہب بھیجا ہے. تو یہ سوال وہی لوگ کرتے ہیں جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا ہے, جبکہ قرآن میں صاف صاف جواب لکھا ہوا ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے آدمی سے اور انسان سے. جو آدمی یہ دماغ میں لیے بیٹھا ہے کہ ریلیجن ہم سے کیا چاہتا ہے, اتنا لمبا چوڑا پھیلا ہوا جو مذہب ہے, اعمال ہیں, تمام کی تمام چیزیں ہیں, عقائد ہیں, بہت سی باتیں ہیں سمجھ میں نہیں آتیں. اب اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے, قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے, اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے, آپ کچھ بھی کہیے کوشچن تو ایک ہی ہے, دھرم ہم سے کیا چاہتا ہے. میں اسی کا جواب آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں قرآن کی روشنی میں, اس لحاظ سے کہ ایک بہت اچھے اور نیک انسان کے 40ویں کی مجلس ہے, لہذا میں نے چاہا تھا کہ انسان کا کچھ تذکرہ ہو جائے. بس آپ اس بات کو سمجھ لیجئے, یہ سب کے لیے ہے, کسی مذہب والے کے لیے نہیں ہے, کسی فرقے کے لیے نہیں, یہ انٹائر مانو جاتی کے لیے ہے, منشیتا کے لیے ہے, انسانیت کے لیے. دیکھیے قرآن جواب دے رہا ہے, میں ابھی ایکسپلین کروں گا اس کو تو آپ کو لطف آئے گا. آپ اپنے ذہن میں پہلے یہ سوال لائیے کہ مذہب ہم سے کیا چاہتا ہے, دھرم ہم سے کیا چاہتا ہے. کوئی کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو, کوئی سوچے قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے, اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے, یا ہم یہ سوچیں کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے, تو اللہ ہی سے پوچھئے جس نے آپ کو بنایا ہے.
تو اس نے قرآن میں لکھ تو دیا کہ انا خلقنا الانسان، ریفرنس میں دے رہا ہوں 76واں سورہ، سمجھے آپ، 76 چیپٹر سورہ دہر سورۃ الانسان، بھائی یہی جواب ہے۔ آپ کہیں گے یہ جواب کیا ہوا، بھائی جواب تو ہو گیا، میری سمجھ میں آ گیا، تو آپ نے کیسے نہیں سمجھا، آپ تو مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں۔ آپ یہی تو پوچھ رہے ہیں کہ اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے، نہیں اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، اسلام بھی اللہ نے بھیجا، قرآن بھی اللہ نے بھیجا، آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے، اس کا جواب سنیے، قرآن جواب دے رہا ہے، ہمارے اور آپ کی وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی مولانا و عالم کے پاس نہ جائیے، میں حوالہ دے رہا ہوں 76واں سورہ، غور سے سنیے، انا خلقنا الانسان، عزیزان محترم اور میرے نوجوان دوستوں، قرآن کہہ رہا ہے انا خلقنا الانسان، ہم نے انسان کو خلق کیا، ہم نے انسان کو بنایا، آپ نے غور فرمایا، جواب ہو گیا، اللہ ہم سے 56 کروڑ کی چوتھیائی نہیں چاہتا، کوئی پراپرٹی، کوئی جائیداد، کوئی مارکیٹ، کوئی بلڈنگ، کوئی کمپلیکس اللہ ہم سے نہیں چاہتا، ہم سے، آپ سے یا کسی سے، وہ کہہ رہا ہے انا خلقنا الانسان، اللہ فقط اتنا چاہتا ہے جیسا بنا کے بھیجا ہے ویسے ہی پلٹ کے آنا، جواب ہو گیا کہ نہیں ہو گیا، انا خلقنا الانسان، جیسا ہم نے تمہیں بنا کے بھیجا ہے ویسے ہی آنا، ظالم نہ بن جانا، قاتل نہ بن جانا، خائن نہ بن جانا، موذی نہ بن جانا، دہشت گرد نہ بن جانا، انسان رہنا، انا خلقنا الانسان، ہم نے انسان کو خلق کیا، بس عزیزوں مجلس مکمل ہو گئی، سینٹرل پوائنٹ جو ہے وہ انسانیت ہے، اور فرمایا آپ نے جو مرکز ہے وہ انسانیت ہے، اس میں نہ کسی مذہب کی قید ہے، نہ کسی خاندان کی قید ہے، نہ کسی ملک کی قید ہے، اور فرمایا آپ نے، آپ کی سوسائٹی میں اور آپ کے معاشرے میں کتنے لوگ ایسے ہیں، آپ کے بزرگوں میں، آپ کے خاندان میں، آپ کے گھروں کے اندر، کہ لوگ کہتے ہیں، ایک دوسرے سے کہتے ہیں بڑے اچھے انسان ہیں، بڑے اچھے آدمی ہیں، اس کا کوئی ڈیزگنیشن بھی ہوتا ہے، اس کی کوئی کوالیفیکیشن بھی ہوتی ہے، اس کا کوئی فیملی بیک گراؤنڈ بھی ہوتا ہے، مگر جو لفظ سامنے آتا ہے وہ لفظ انسان آتا ہے، بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے انسان ہیں، میں کوئی منہ دیکھے کی بات نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ کہ ہر ایک نے مجھ سے کہا، مجھے تو بہت بعد میں تعارف حاصل ہوا اتفاق سے، مگر جس کو بھی دیکھیے عابدی صاحب کی تعریف کرتا ہے، بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے انسان ہیں، غور فرمایا آپ نے ہر ایک کی زبان پر بہت اچھے انسان ہیں، تو انسان، آپ ایک بات سمجھ لیجئے، انسان ڈیزائن کا نام نہیں ہے، انسان اسٹائل کا نام نہیں ہے، انسان یونیفارم کا نام نہیں ہے، انسان کار کا نام نہیں ہے، انسان کوٹھی کا نام نہیں ہے، انسان بنگلے کا نام نہیں ہے، انسان بینک بیلنس کا نام نہیں ہے، انسان ڈیزگنیشن کا نام نہیں ہے، انسان اسٹیٹس کا نام نہیں ہے، انسان بیہیویئر کا نام ہے، انسان طریقے کا نام ہے، انسان رویے کا نام ہے، انسان بات چیت کا نام ہے، انسان محبت کا نام ہے، انسان مروت کا نام ہے، انسان نیکی کا نام ہے، انسان خیر کا نام ہے، جیسے پھول کا نام ہوتا ہے مگر خوشبو کا نام نہیں ہوتا، اسی طریقے سے انسانیت ہے، اسی طریقے سے آتا ہے، بس عزیزان محترم، آج دنیا میں بڑا شور ہے اور بڑا ڈھنڈورا پٹا ہوا ہے اور بہت ہنگامہ ہے انسان اور انسانیت، لیکن قرآن نے اور رسول نے اور اہل بیت نے اے ٹو زیڈ انسانیت ہی کا درس دیا، جناب امیر کو جو دنیا، آج جو علی علی ہے، علی علی کسی گروہ میں یا کسی قوم میں یا کسی جماعت میں نہیں ہے، اور فرمایا آپ نے ایک مینارٹی ہے، ایک اقلیت ہے جو علی علی بہت کرتی ہے، تو پھر اقلیت ہی کے حساب سے علی علی کا ذکر بھی ہوتا،
یہ کیا ہے کہ یہودی بھی علی کا ذکر کر رہے ہیں، ہندو بھی علی کا ذکر کر رہے ہیں، عیسائی بھی علی کا ذکر کر رہے ہیں، فلسفی بھی علی کا ذکر کر رہے ہیں، یونیورسٹیوں میں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، بادشاہوں میں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، صوفیوں میں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، شجاعوں میں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، عبادت گزاروں میں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ دنیا کہتی ہے بڑے بڑے سلاطین، بڑے بڑے کشور کشا، بڑے بڑے دولت والے نہیں، پورے پورے خاندان ہسٹری کے اندر دفن ہو گئے۔ جسے اتہاس سے دلچسپی ہے وہ جانتا ہے، بقیہ کوئی آدمی جانتا نہیں، کوئی نہیں جانتا۔ آپ پوچھیے عام آدمی سے کہ شاہجہاں باپ تھا یا جہانگیر باپ تھا، کوئی نہیں بتا پائے گا۔ جسے جس سبجیکٹ سے انٹرسٹ ہوتا ہے وہی بتا پاتا ہے۔ بڑے بڑے گھرانے دفن ہو گئے، نہ قلعے رہے، نہ محل رہے، نہ خزانے رہے، نہ دولتیں رہیں۔ آج کسی کا کوئی سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ بھی نہیں ہے، ایموشنل اٹیچمنٹ بھی نہیں ہے، کسی کو کسی سے کوئی لگاؤ بھی نہیں ہے، نہ کوئی کسی کا نام لیتا ہے۔ یہ کیسا بادشاہ تھا جو خاک پر بیٹھا، جو کی روٹی کھائی، پیوندار کپڑے پہنے، کل بھی جناب امیر تھا، آج بھی جناب امیر ہے، قیامت تک جناب امیر ہے۔ علی کے محل کا تذکرہ ہے، علی کے عالی شان مکان کا تذکرہ ہے کہیں ہسٹری میں؟ قیمتی لباس کا تذکرہ ہے؟ ہائے ہائے، عزیزان محترم کیا عرض کروں آپ کے سامنے۔ آپ یہ بتائیے، تاریخ کے اندر، مغلوں کی تاریخ کے اندر، اودھ کی تاریخ کے اندر، اس کے علاوہ ہسٹری کے اندر، ہم نے یہ دیکھا کہ دو چیزوں کے تذکرے ہیں، جو بادشاہوں کے گھرانے گزرے، یہاں یہ لکھنؤ کے اودھ کے معاملات کا بھی تذکرہ ہے، اور مغل امپائر تو ظاہر ہے کہ بہت بڑا تھا، اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ ہسٹری میں ہم نے دو تذکرے دیکھے، وہ لوگ بات سنیں جو بغیر قرآن کے نوالا نہیں اٹھاتے، اور جو ہم سے کہتے ہیں قرآن میں دکھائیے، آئیے ہم آپ کو وہ چیز دکھائیں قرآن میں جو آپ کو دنیا میں کہیں نہ دکھائی دے، وہ چیز ہم آپ کو یہیں پر قرآن میں دکھا دیں گے۔ مولانا ملحدہ فرمائیے گا، ہزاروں لاکھوں تذکرے ملتے ہیں ہسٹری کے اندر، اس میں دو تذکرے بھی بہت نمایاں ملتے ہیں۔ بڑے بڑے بادشاہوں کے بھی جب حکومت کو بالکل زوال ہو گیا، بہادر شاہ ظفر کا زمانہ آیا، تو ان کا بھی تذکرہ ہے۔ ایک شادی دوسرے دسترخوان، سجاد باغ میں مجلس ہو رہی ہے، ارباب ولا کا مجمع ہے، کچھ ذہن میں آ رہا ہے؟ دنیا کی ہسٹری میں بادشاہوں کی شادیوں کے بھی تذکرے ہیں، ان کے دسترخوانوں کے بھی تذکرے ہیں۔ آپ ہمیں بتائیے قرآن میں کس کی شادی کا ذکر ہے، کس کے دسترخوان کا ذکر ہے؟ بادشاہوں کی شادیاں، وزیرزادوں کی شادیاں، شہزادوں کی شادیاں، شادیوں کی بھی تذکرے ہیں، دسترخوانوں کی بھی تذکرے ہیں، مگر ایک ہی شادی ہے جس کا تذکرہ ہے سورہ رحمان میں، اور ایک ہی دسترخوان ہے جس کا تذکرہ ہے سورہ دہر میں۔ کیا دنیا امت و اہل بیت کا مقابلہ کرتی ہے؟ لوگ بار بار امت و اہل بیت کا نام لیتے ہیں، جسے انسان اپنے قلم سے لکھ دے وہ امت ہے، جسے وحی بنا کے نازل کیا جائے وہ عترت ہے۔ بس عزیزو، اسلام کا پیغام انسانیت ہے۔ جناب امیر نے جو میسج دیا انسان کو دیا، علی کی گفتگو، علی کا پیغام سبیل رکھنے والوں کے لیے یا ماتم کرنے والوں کے لیے یا تابوت اٹھانے والوں کے لیے نہیں ہے، جو لوگ گھیر کے لاتے ہیں، یہ ایک نیرو سرکل ہے، یہ ایک چھوٹا سرکل ہے۔ عزاداری کا سرکل جو ہے وہ چھوٹا ہے، امام باڑے کا سرکل جو ہے وہ چھوٹا ہے، مسجد کا
سرکل جو ہے وہ بڑا ہے، یہاں جہاں آپ تشریف فرما ہوں وہ بڑی جگہ ہے. غور فرمایا آپ نے، اسی لیے علی کو کعبے میں بھیجا کہ کوئی نیرو سرکل نہ کہہ سکے. صلوات بر محمد و آل محمد. صلوات بر محمد و آل محمد. غور فرمایا آپ نے، یہ کوئی خطابت نہیں ہے، یہ مسلمانوں کے عقیدے و عقیدت کی بات ہے. اب تو دنیا بہت چھوٹی ہو گئی ہے، وسائل بہت زیادہ ہو گئے ہیں، پورا ورلڈ کا میپ اور پوری جغرافی اور پوری ہسٹری سامنے رکھیے، ہر ہر جگہ کے محلات اور قلعے اور آج کا وائٹ ہاؤس سب، اور بڑے بڑے صدر اور وزراء اعظم اور شہنشاہ اور بادشاہ کون کہاں پیدا ہوا، کہیں تو پیدا ہوا. کوئی تو ایسا تھا کہ جب پیدا ہوا تو فقیر تھا، جب مرا تو شہنشاہ تھا. ایک یہ کہ جو شہنشاہ کے یہاں ہی پیدا ہوا، راجہ کے یہاں پیدا ہوا، ہزاروں لاکھوں پیدائشیں ہیں ہر حیثیت کے لوگوں کی، کسی کا ذکر ہے؟ سب سے بڑے گھر میں کون پیدا ہوا، سمجھے آپ؟ بڑے اور چھوٹے کا بڑا شوق ہے نا لوگوں کو، ہے سب سے بڑے گھر میں کون پیدا ہوا؟ اور فقط یہی نہیں، سینٹر بنایا متقین، صالحین، مومنین، ابرار، شہداء، نیکوکار. حج کوئی معمولی آدمی نہیں کرتا ہے، دی بیسٹ جو ہوتا ہے وہی حج کرتا ہے. اچھے اچھے لوگ صدقے ہوتے پھریں، پوری انسانیت صدقے ہو رہی ہے، علی کی ولایت کا چراغ جل رہا ہے. نماز کا مرکز خانہ کعبہ، عبادت کا مرکز خانہ کعبہ. تو بس علی کا پیغام جو ہے انٹائر ہیومنٹی کے لیے. اب دیکھیے آپ، جناب امیر ارشاد فرماتے ہیں انسان کو ایسی زندگی گزارنا چاہیے. دیکھیے یہ ایک اعلیٰ عہدے پر پہنچنے کے بعد اور بہت کچھ حاصل ہونے کے بعد بھی اگر انسان کی صداقت اور امانت اور دیانت اور نیکی اور لوگوں کے ساتھ مدد کرنے کا جذبہ ہے تو وہ بڑا آدمی ہے. لوگ کہتے ہیں اپنے آپ کو بھول گئے، جملے الٹ پلٹ ہو جاتے ہیں، الٹ پلٹ ہو جاتے ہیں. دولت مل گئی، عہدہ مل گیا، منسٹری مل گئی، یہ وہ، فوراً لوگ کہنے، کسی کی زبان کو تو کوئی روک نہیں سکتا، اے اپنے آپ کو بھول گئے. تو بات یہ نہیں ہے، ہونا یہ چاہیے کہ ہم ایسے نہ بنیں کہ لوگ کہیں کہ یہ اپنے آپ کو بھول گئے. لوگ یہ کہیں ہمیں یاد رکھا. غور فرمایا آپ نے، ہمیں یاد رکھا، ہمیں پہچانا. ایسے ہی لوگوں کی واہ واہ ہوتی ہے اور تعریف ہوتی ہے جو لوگوں کی مدد کرتے ہیں، جو لوگوں کے کام آتے ہیں. مولا کائنات نے ایک جملہ کہا جو کلید ہے، جو کنجی ہے کامیابی اور کامرانی کی. ایک کامن مین ہو، چاہے وزیر اعلیٰ ہو یا صدر ہو یا وزیر اعظم ہو یا گورنر ہو یا کروڑپتی ہو، کچھ بھی ہو، مولا نے ارشاد فرمایا دیکھو ایسی زندگی گزارو جب تک موجود رہو لوگ تمہیں ڈھونڈتے رہیں، لوگ تمہیں تلاش کرتے رہیں، لوگ تمہیں پوچھتے رہیں. یہ پوری ایک فلسفی ہے. آپ دیکھیے علی نے کیا کہا، ڈھونڈا اسی کو جاتا ہے، پوچھا اسی کو جاتا ہے، معلوم اسی کو کیا جاتا ہے، جو لوگوں کی مدد کرتا ہے، جو لوگوں کی ہیلپ کرتا ہے، جو لوگوں کے کام آتا ہے، جو لوگوں کو سہارا دیتا ہے، جو لوگوں کی اعانت کرتا ہے. کوئی علی نے بتایا دنیا میں خیر بن کے جینا، شر بن کے نہ جینا. اور فرمایا آپ نے، اور فقط قول نہیں، عمل. جس نے آواز دی، جس نے مدد کو پکارا، جس نے سہارے کے لیے آواز دی اس کو سہارا دیا.
انسان سے انسان اس لیے مایوس ہوتا ہے کہ قول کچھ ہوتا ہے، عمل کچھ ہوتا ہے۔ ایک شخص کی آپ کے ذہن میں بہترین تصویر تھی، اس کے ظاہر کو دیکھ کے یا اس کی تقریر کو سن کے آپ نے کہا ان کا تو کوئی مثال ان کا تو کوئی جواب نہیں ہے، لیکن جب ساتھ ہوا تب حقیقت کا پتہ چلا۔ وہ بہت بدترین وقت ہوتا ہے انسان کے واسطے جب اس کا اعتماد ٹوٹتا ہے، جب اس کا بھروسہ ٹوٹتا ہے، وہ بدترین وقت ہوتا ہے۔ تو انسان میں بڑا عیب یہ ہے کہ وہ کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے۔ علی کی بات دلوں میں اس لیے اتر جاتی ہے کہ جو علی کرتے تھے وہی کہتے تھے۔ غور فرمایا آپ نے، نتیجہ یہ ہے کہ اول سے لے کے آخر تک سلاطین تو بہت گزرے، مشکل کشا ایک ہی گزرا، تو مشکلوں میں مدد کرتا ہے، اور جو اس کے جادے پر چلتا ہے اس کا انجام بخیر ہوتا ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں من مات علی حب آل محمد مات مغفورا، جو آل محمد کی محبت پر دنیا سے اٹھتا ہے تو بخشا ہوا اٹھتا ہے۔ خدا مرحوم کے درجات عالی کرے، ان کے بچوں کو، بیٹوں کو، اعزا کو، پسماندگان کو صبر جمیل عطا کرے۔ مگر بس میں ابھی ایک بات آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، جس کی طرف سے ہمارے انصار صاحب نے بھی اشارہ کیا تھا کہ ان کے درجات میں اضافے کا ایک بہت بڑا سبب یہ بھی ہوا کہ ان کے چالیسویں کی مجلس ایک ایسی تاریخ میں ہو رہی ہے جس دن ایک مسافر کا ماتم ہے، ایک غریب کا ماتم ہے، ایک اسیر کا ماتم ہے، ایک مظلوم کا ماتم ہے۔ اللہ، رجب کی 25ویں تاریخ امام رضا کے سر سے بابا کا سایہ اٹھ گیا، ہائے میرا ساتواں امام، 14 برس تک اسیر رہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں توق خاردار۔ عزیزوں، میں کیا پڑھوں اور کس طریقے سے پڑھوں؟ اگر کسی کا ایک بیٹا ہوتا ہے تو اس کے آخری امور جو ہیں وہ بھی بہت اچھی طرح سے انجام دیے جاتے ہیں۔ یہاں ایک بندہ مومن کے اصال ثواب کی مجلس ہے، ماشاءاللہ ان کا بھرا گھرانہ ہے، بچے ہیں، اعزا ہیں، پورا محلہ، تمام اعزا لوگ آئے، اتنا بڑا مجمع آیا ایک عزادار کے لیے، ایک ماتم دار کے لیے، مگر آج اس کا ماتم ہے قید خانے میں، جس پر رونے والا کوئی نہ تھا، جس پر ماتم کرنے والا کوئی نہ تھا۔ واہ محمدہ، واہ مظلومہ۔ ہاں عزیزوں، میں دیکھ رہا ہوں دور دور سے میرے بہت سے احباب و بہت سے ذمہ دار قسم کے حضرات تشریف فرمائے، ہر آدمی نے محسوس کیا ارے بھائی ہمارے بیٹوں سے تعلقات ہیں، ہمارے ان کے بہنوئی سے تعلقات ہیں، ان کے عزیزوں سے تعلقات ہیں، ان کے رشتہ داروں سے تعلقات ہیں۔ ارے بھائی جس کے بھی جس سے تعلقات ہوتے ہیں وہ اس کے گھر میں سانحے میں جاتا ہے، ہائے موسیٰ جعفر سے کسی کے تعلقات نہ تھے، ہائے میرا ساتواں امام۔ عزیزوں، مظلومی کی انتہا ہے، مظلومی کی انتہا ہے، قید خانے میں زہر دے دیا گیا۔ ارے وہ قیدی کیسے تڑپے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں توق خاردار۔ اجرکم اللہ، مرحوم کے درجات بلند ہو رہے ہیں، ان کی روح خوش ہو رہی ہوگی کہ میرے امام کا ماتم کیا جا رہا ہے، میرے ساتھ میں امام کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ بس عزیزوں، ایک بات میں پڑھ رہا ہوں، اس کو آپ کسی وقت سوچئے گا تب بھی آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے۔ مصائب میں پڑھنے کی بات تو ایک الگ ہوتی ہے، مگر بعض چیزیں بڑی سائیکالوجیکل ہوتی ہیں، جب بھی آپ سوچیں گے آپ کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے۔ آپ دیکھیے، ساری دنیا دیکھے اور جس نے بھی دنیا دیکھی ہے، ہم نے یہ دیکھا آنکھ کھول کے لے کے پہلے دن سے لے کے آج تک، جب بھی کسی گھر میں کوئی موت ہو جاتی ہے، کوئی سانحہ ہو جاتا ہے، اور کسی گھر سے کوئی چلا جاتا ہے، امیر ہو، غریب ہو، لکھپتی ہو، کروڑ پتی ہو، فقیر ہو، کسی کا کوئی پوچھنے والا نہ ہو، گھر میں چھپر پڑا ہو، کسی حیثیت کا اور کسی اسٹیٹس کا آدمی ہو، آپ نے بھی یہی دیکھا ہوگا شہروں میں، قصبات میں، دیہات میں، اپنے محلوں میں، ہم نے یہی دیکھا، جب بھی کسی گھر میں کسی کی موت ہو جاتی ہے، بہت غور سے سنیے گا،
سب سے پہلے کچھ عورتوں کے رونے کی آواز بلند ہوتی ہے، گھر سے کچھ بیویوں کے رونے کی آواز بلند ہوتی ہے، اس سے محلے والوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، ہائے کیا قیامت ہے، موسیٰ بن جعفر کا جنازہ بغداد کے قید خانے میں ہے، رونے والا کوئی نہیں، ہائے ماتم کرنے والا کوئی نہیں۔ اگر کسی کی ایک بیٹی ہوتی ہے یا ایک بیٹا ہوتا ہے تو گھر سے رونے کی آواز بلند ہوتی ہے، ہائے میرا ساتواں امام۔ تاریخ کہتی ہے بہت سے فرزند بھی تھے، بیٹیاں بھی تھیں، مگر کون روئے، کوئی رونے والا نہیں۔ میر تقی میر کہتے ہیں کہ مرتے ہیں میر سب پر نہ اس بے کسی کے ساتھ، مرتے ہیں میر سب پر نہ اس بے کسی کے ساتھ، ارے ماتم میں تیرے کوئی نہ رویا پکار کے، واہ محمد۔ ساتویں امام کا جنازہ قید خانے میں مگر رونے والا کوئی نہیں۔ میرا دل کہتا ہے فاطمہ زہرا جنت سے بالوں کو بکھرا کے آئی ہوں گی، واہ ولدا، ہائے میرا لال، ہائے میرا مظلوم بیٹا جس پر رونے والا کوئی نہیں۔